बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है। अल्लाह की तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता। इंशाअल्लाह आमीन। अब इस वीडियो के मौजूआत की तरफ बढ़ें उससे पहले आपसे दरखास्त वही कि इस खाकसार को, इस नाचीज़ को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। और जो चीज़ आप लाइक ना करें वो तो ज़रूर कमेंट करके बताइए। और साथ ही आपसे ये दरख्वास्त भी कि अलग न्यूज़ को भी सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। अब इस वीडियो के मौजूआत की तरफ बढ़ें उससे पहले गुज़श्ता वीडियो में जो मैंने एक पोस्टमार्टम किया था तैयबा गुल, उसकी ऑडियो, उसकी वीडियो, उन तमाम चीज़ों का आप में से ज़्यादातर लोगों ने बहुत बड़ी तादाद में उस पोस्टमार्टम, उस स्टाइल को पसंद किया। आपकी मोहब्बतों का बहुत शुक्रिया। बहुत बड़ी तादाद में आप लोगों ने कमेंट्स किए। ओवरवेलम्ड, आई एम हम्बल्ड, थैंक यू वेरी मच। अब इस वीडियो के मौजूआत की तरफ बढ़ते हैं। गुज़श्ता कुछ 24 से बल्कि 48 घंटों में, गुज़श्ता कुछ 48 घंटों में कुछ डेवलपमेंट्स हुई हैं। ये जो डेवलपमेंट्स हैं ये काफ़ी कुछ सोचने पर मजबूर कर रही हैं। हालात बहुत संगीन होने का इशारा दे रही हैं पाकिस्तान की सियासत में। मैं सबसे पहले इन डेवलपमेंट्स की बात आपसे करना चाहूँगा। देखिए, बहुत संजीदगी से इन्हें देखने की ज़रूरत है। काबीना की एक कमेटी बनी है 9 मई के वाक़यात के हवाले से, और इस कमेटी को टास्क दिया गया है 14 दिन में, 2 हफ्ते में ये अपना काम मुकम्मल करे। जब इंतखाबी फहरिस्तें बिल्कुल सर पर होंगी तब ये कमेटी अपना काम मुकम्मल करे, उससे पहले पहले ये इसकी डेडलाइन का मतलब है। इसके साथ तैयबा गुल फिर मुतहरिक हुई, और पहले कभी तैयबा गुल ने हिरासानी की बात की, बुरे सलूक की बात की, हब्स बेजा की बात की, लेकिन जिनसी ज्यादती का निशाना बनाया गया ये बात पहले नहीं की थी, अब की है। ये भी बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। इसके साथ इमरान खान साहब के खिलाफ जियो न्यूज़ ने अपनी मुहिम और तेज़ कर दी है। जियो न्यूज़ जो है वो इमरान खान साहब के खिलाफ गलत खबरें, इलेक्शन कमीशन के अरकान को दी गई धमकी वाली खबर, गलत चीफ जस्टिस के बारे में नाकाबिले बयान ज़बान का इस्तेमाल, गलत खबर। तो जियो न्यूज़ ने अपना जो हरकारा है, हरकारा होना वो साबित किया है। तो ये भी बहुत तेज़ है। फिर इसके बाद एक डॉक्यूमेंट्री सी चली है सरकारी टेलीविज़न चैनल पर, कुछ प्राइवेट चैनल्स पर। और ये जो डॉक्यूमेंट्री है ये किसी एक चैनल की बनाई हुई डॉक्यूमेंट्री नहीं है, इसलिए मल्टीपल चैनल्स पे चली है, सरकारी चैनल पे भी चली है, प्राइवेट चैनल्स पे भी चली है। और इस डॉक्यूमेंट्री को अगर बाहर से कहीं से प्रोड्यूस किया गया तो उसको प्रोड्यूस करने वाला कौन है ये नहीं पता। ये डॉक्यूमेंट्री जो है ये भी सीरियस है। खुद चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का ये कहना कि पूरे पाकिस्तान को यरगमाल बनाने वाले जो हैं वो इलेक्शन लड़ रहे हैं, ये कह देना एक ऐसे वक्त में, ये सब कुछ हुआ जब इमरान खान साहब के मुकदमात अब हतमी मरहले में अदालत उज़्मा पहुंच रहे हैं, ये कहना ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चीज़ें बहुत अजीबो गरीब अंदाज में आगे बढ़ रही हैं। देखिए, मैंने आपसे पहले भी अर्ज़ किया, अब भी कर रहा हूँ कि 9 मई काबिल मज़म्मत नहीं, काबिल नफ़रत है। जिन लोगों ने 9 मई किया, गलत किया, बहुत गलत किया। और इसमें जो किरदार मुलव्वस हैं उनको क्या फ़र्क किरदार तक पहुंचाया जाए, ना मैं ना आप, कोई भी इनकार नहीं करेगा। मगर निज़ाम अदल कुछ तकाज़े करता है, उन तकाज़ों को पूरा किया जाए। अदालत के कुछ तकाज़े हैं, पुलिस चालान के कुछ तकाज़े हैं, ताज़ीरात पाकिस्तान के कुछ तकाज़े हैं, पुलिस रूल्स हैं, कुछ चीज़ें हैं, उनको पूरा किया जाए और उसके बाद ये काम हो तो ये काम जो है ये बहुत बेहतर होगा। वगरना ये हालात की संगीनी की जानिब वाज़े इशारा है। ये एक बड़ी इम्पॉर्टेंट चीज़ है जो हमें देखनी चाहिए। अब मैं आपसे अर्ज़ करूं कि इस वीडियो के जो मौज़ूआत हैं हमारे सामने, कुछ 24 घंटे में ही टेलीविज़न पे बड़ी बड़ी डेवलपमेंट्स हुई हैं, बड़ी इम्पॉर्टेंट। जैसे मुर्तज़ा सोलंकी ने एक ट्वीट किया, वज़ीर इत्तलात ने, और सोलंकी साहब ने ट्वीट करके अदा साई ने ये कहा कि ये आर्टिकल इमरान खान ने नहीं लिखा। फिर उसके बाद वो टेलीविज़न पे आ गए और टेलीविज़न पे आके भी उन्होंने कहा कि ये इमरान खान का लिखा हुआ आर्टिकल नहीं है, जो आर्टिकल इकोनॉमिस्ट ने छापा है। अब ये बड़ी हैरान कुन बात है कि वो ये कह रहे हैं कि ये उनका आर्टिकल नहीं है, और इमरान खान साहब के हवाले से वो कहते हैं कि कन्विक्टेड किस तरह से ये लिख सकता है। हाँ, मुर्तज़ा सोलंकी साहब को याद दिलाया जा रहा है, शहजाद इकबाल साहब के प्रोग्राम में थे वो, कि आपका एक ट्वीट है
اس میں بھی آپ نے کہا تھا کہ جو شخص کنوکٹڈ ہے وہ اپنے سارے حقوق ان سے محروم نہیں ہو جاتا. جب یہ بات آپ نے کی تھی تو آپ یہ نئی پوزیشن کیسے لے سکتے ہیں؟ اور میاں نواز شریف کا معاملہ بھی ان کو یاد دلایا گیا کہ جب وہ آئے تھے پاکستان تو تب آپ نے نہیں کہا تھا، آپ وزیر اطلاعات ہیں، کہ سرکاری ٹی وی ان کو کیسے دکھا رہا ہے، سرکاری ٹی وی اپنی ہیڈ لائن چلا رہا ہے فاتحانہ واپسی اور پورا میڈیا ان کو دکھا رہا ہے. تب آپ نے نہیں کہا کہ یہ شخص کنوکٹڈ ہے. کیسے آپ کی یہ نئی پوزیشن؟ جب یہ بات ہوئی تو مرتضیٰ سولنگی صاحب نے کیا کہا؟ وہ کہنے لگے کہ نہیں، جب میاں صاحب آئے تھے نا تو میاں صاحب کی کنوکشن جو ہے وہ ختم ہو گئی تھی. یہ مرتضیٰ سولنگی صاحب نے دعویٰ کیا. اب مرتضیٰ سولنگی صاحب کے اس دعوے کا جائزہ لینے کی ضرورت ہے جس میں وہ کہتے ہیں کہ میاں صاحب کی کنوکشن جب وہ آئے تھے تو ختم ہو گئی تھی. دیکھیے، میں آپ کے سامنے میاں صاحب کی کنوکشن ختم ہونے کی ڈیٹ حکومت پنجاب کا جو لیٹر ہے اس سے رکھ رہا ہوں. اس لیٹر میں لکھا ہوا ہے بی دیٹ ایز اٹ مے appropriate on 21/10/2023 an application was filed 21 کو دی گئی by the petitioner's lawyers before the government of Punjab seeking the suspension of the said sentence under section 4012 CRPC on medical grounds. 21 کو درخواست دی گئی. The caretaker chief minister of Punjab on 22/10/2023 constituted a committee comprising of Minister for Specialized Health and Medical Education. ایک کمیٹی بنا دی گئی، اس کے ارکان کے پھر آگے نام لکھے ہوں باقی ارکان کے. پھر اس کے بعد اس کمیٹی نے سب کچھ دیکھا اور اس کمیٹی نے پھر میاں نواز شریف صاحب کی 24 تاریخ کو جو سزا ہے وہ معطل کر دی. مرتضیٰ سولنگی صاحب کہتے ہیں کہ واپسی پر میاں نواز شریف کی سزا معطل تھی. 21 کو واپس آئے تھے، 21 کو جلسہ ہوا تھا، تو میاں نواز شریف کی سزا 21 کو معطل نہیں تھی. مرتضیٰ سولنگی غلط کہہ رہے ہیں. یا تو مرتضیٰ سولنگی کو اس پروگرام میں بات کرتے ہوئے یاد نہیں تھا، لیکن جب آپ اتنی بڑی معاملے پہ بات کر رہے ہیں تو 24 کو میاں نواز شریف صاحب کی سزا معطل ہوئی ہے. غلط کہہ رہے ہیں مرتضیٰ سولنگی صاحب. ایک بات، اور ٹیلی ویژن پروگرام میں بیٹھ کے غلط کہہ رہے ہیں. دوسرا، آپ ایک اور چیز دیکھیے کہ عمران خان صاحب کے معاملے میں یہ اکانومسٹ کو لکھیں گے. اکانومسٹ کیا کر رہا ہے؟ اکانومسٹ نے تو ان کی چھیڑ بنا لی ہے. یہ کہتے ہیں اکانومسٹ نے کیوں لکھا؟ اکانومسٹ نے کہا اوکے، عمران خان کے آرٹیکل سے ایک اور لائن اٹھائی، پھر ٹویٹ کیا، پھر لائن اٹھائی، پھر ٹویٹ کیا. اکانومسٹ تو ان کی چھیڑ بنا چکا. جب اکانومسٹ سے پوچھ رہے ہیں کہ آپ رسپانسبل ادارہ ہیں یا نہیں، انہوں نے کہا اتنا رسپانسبل ادارہ ہیں کہ آپ کو بتاتے ہیں کہ یہ ٹھیک ہے، پھر چھاپیں گے، پھر چھاپیں گے، پھر چھاپیں گے، پھر شیئر کریں گے، پھر شیئر کریں گے. یہ انہوں نے کر کے دکھایا ہے. اور اکانومسٹ کے اس ٹویٹ کو لائک، ری ٹویٹ جو ٹریفک ملا ہے وہ 1 کروڑ سے زیادہ کا ٹویٹ ہے. یہ اکانومسٹ کی حالیہ تاریخ میں سب سے زیادہ پڑھا جانے والا آرٹیکل ہے. تو مرتضیٰ سولنگی صاحب اور یہ باقی تمام لوگ، عمران خان کا آرٹیکل ان کے لیے مصیبت بن چکا ہے. مظہر برلاس صاحب ٹویٹر پہ آ کے لکھ رہے ہیں کہ میں جو ہے وہ باقاعدہ طور پر جا کر یوسف رضا گیلانی کی اور شیخ رشید کی، اور اس کے علاوہ انہوں نے لکھا کہ جیل سے کتابوں کا مسودہ لیا جاتا تھا، جا کے اس میں نوک پلک سوار کی کتاب لکھی گئی ہے. تو انہوں نے کہا یہ کام ہوتا ہے، یہ کس طرح کی باتیں کر رہی ہیں؟ بالکل ہوتا ہے. تو ہمارے ہاں لوگ بھول رہے ہیں کیونکہ عمران خان جو ہے وہ اس وقت مصیبت بنا ہوا ہے اور اس کی مقبولیت بہت ہی بڑی مصیبت بنی ہوئی ان لوگوں کے لیے. اس کے بعد ٹیلی ویژن پہ ایک اور چیز ہوئی. حسن ایوب، آپ ان کو اے آر وائی پہ دیکھتے ہیں، دا رپورٹرز میں، اس سے پہلے اے آر وائی پہ رپورٹنگ کرتے ہوئے دیکھتے تھے. حسن ایوب سوشل میڈیا پہ بھی بڑے ایکٹیو ہیں. حسن ایوب نے پارس جہازیب کے پروگرام میں آ کر یہ کہا کہ جے آئی ٹی میں یہ بات ثابت ہو گئی شاہ محمود قریشی بھی ماسٹر مائنڈ ہے 9 مئی کے، اور عمران خان صاحب نے یہ پلاننگ کی تھی. یہ انہوں نے بتایا. پوچھا گیا کیسے ثابت ہوا؟ انہوں نے کہا جے آئی ٹی نے یہ کہا ہے کہ 6 مئی کو عمران خان صاحب نے چکری میں ایک میٹنگ کی 6 مئی کو، اور اس میں یہ طے ہوا کہ اگر عمران خان صاحب گرفتار ہوں گے تو پھر جی ایچ کیو کی جانب مارچ کیا جائے گا. حسن ایوب نے یہ بتایا اور کہا کہ جی ایچ کیو جانب مارچ کریں گے، لیکن غلط نکلی بات. اب یہ جو جے آئی ٹی بتا رہی ہے یہ بات غلط نکلی. یہ خبر دیکھیے اخبار کی یہ خبر آپ کو بتا رہی ہے کہ 6 مئی کو عمران خان لاہور میں ریلی کی قیادت کر رہے تھے، پارٹی سرگرمی میں مصروف تھے، تو عمران خان 6 مئی کو چکری نہیں گئے. جے آئی ٹی یہ ثابت کر رہی ہے، غلط ہو جائے گا. اگر یہ جے آئی ٹی میں لکھا ہوا ہے تو پھر یہ عدالت میں کیسے ثابت کیا جائے گا؟ یہ غلط ہو جائے گا. عمران خان کی جماعت تو بڑی آسانی سے ثابت کر دے گی.
اسی طرح سے شاہ محمود قریشی ماسٹر مائنڈ، شاہ محمود قریشی صاحب کی اہلیہ شدید بیمار کراچی میں آغا خان میں موجود تھیں، تو شاہ محمود قریشی صاحب 9 مئی سے پہلے کراچی میں موجود تھے، تو وہ بھی وہاں پر نہیں تھے. یہ بھی دیکھنے کی چیز ہے. تو بڑی جو چیزیں سامنے بتائی جا رہی ہیں وہ غلط نکل رہی ہیں. یہ اپنے اندر ایک اچھی خاصی مصیبت ہے. یہ مصیبت بھی سنبھالنا پڑے گی اس نگراں حکومت کو. اور اس کے بعد سردار مہتاب صاحب نے یہ کہا ہے میاں نواز شریف صاحب کے حوالے سے کہ میاں نواز شریف صاحب جس طریقے سے اقتدار میں آ رہے ہیں، یہ طریقہ جو ہے یہ ہمیں قابل قبول نہیں ہے. سیاست میں نظریہ اور عقیدہ رکھنے والے ہم لوگ ہیں، ہم جیسوں کے لیے قابل قبول نہیں ہے کہ نواز شریف صاحب جس طریقے سے اقتدار میں آ رہے ہیں. سابق گورنر پنجاب، ابھی میاں نواز شریف صاحب جب لندن میں تھے وہ نواز شریف سے مل کر آئے تھے، لیکن جس طرح کی سیاست ہو رہی ہے ان کو خیبر پختونخوا میں شکایت یہ کہ پارٹی کا صفایا ہو گیا ہے. 16 دسمبر کو بھی انہوں نے یہ فیصلہ کرتے ہوئے کہا تھا کہ اللہ حافظ، اور انہوں نے تب بھی بتا دیا تھا کہ ہمیں تانے مل رہے ہیں کہ نواز شریف اقتدار میں کیسے آ رہا ہے، ڈیل کے ذریعے آ رہا ہے، یہ نہیں ہو سکتا. تو میاں نواز شریف صاحب کے لیے اپنی جماعت میں بہت زیادہ مصیبتیں ہیں. ان مصیبتوں کو بھی ہینڈل کرنا مصیبت ہو رہا ہے میاں نواز شریف کے لیے، ان کی جماعت کے لیے. اور ہر طرف سے ایک ہی تانا پڑ رہا ہے کہ میاں صاحب جس طرح سے آپ شیروانی پہن رہے ہیں، آپ تو شاید شیروانی پہن لیں گے، سسٹم ننگا ہو جائے گا. اور اس ننگے سسٹم کو دیکھ کر آپ کو شیروانی پہنے ہوئے کوئی بھی دیکھے وہ آپ پر ہنسے گا. آپ کو وزیر اعظم بنوا تو دیا جائے گا، منوایا جائے گا، یہ ممکن نہیں ہے. تو عمران خان لڑائی کے اس مرحلے پر جیل میں جس طرح سے ڈٹ گئے ہیں وہ عمران خان کے تمام مخالفین کے لیے ایک بہت بڑا مسئلہ ہے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.